हुआ फॉर्म 45 वाला 8 फरवरी के इलेक्शंस के अपना हक मांगने के लिए जो इनके साथ धांधली हुई थी, जो इनके वोट चोरी हुए थे अगले दिन, उसके लिए भी पिटीशन डाली काजी फाइज ईसा ने। आज तक उसको हवा ही नहीं लगने दी उस पिटीशन को। पता ही नहीं है वो पिटीशन किस कूड़े के अंदर पड़ी हुई है। काजी फाइज ईसा सिर्फ वो सुनता है जो उसका, जब आप जाएं और उनको कहें कि कोई नून लीग का कैंडिडेट जाता है, सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाता है और जाके कहता है कि जो पीटीआई के इस सीट के वोट हैं ये भी मुझे दे दो, तो फौरन वो खुल जाता है, हल्का खुल जाता है। और जब सीटें पूरी नहीं हो रही, इस वक्त काजी फाइज ईसा क्या कर रहे हैं 2/3 पूरा करने के लिए, पीटीआई का एक दिन हल्का खुलता है और उसकी सीटें पकड़ाकर, उसके वोट पकड़ा के दे देते हैं नून लीग वालों को। इतना मजबूर है ये काजी फाइज ईसा कि धांधली इस वक्त खुल के कर रहे हैं। इमरान खान ने यही कहा है कि ये चाहता है कि जब इसको 2/3 से ये कामयाब हो जाए, जो ये अब इसने अपनी एक्सटेंशन के लिए कर रहा है, इसके अंदर इसको एक्सटेंशन कैसे मिलेगी? ये जो उम्र है वो 68 साल कर देंगे। वो जब 68 की उम्र हो जाएगी, इसका दिल करे तो ये 90 साल भी कर दे ताकि ये बैठा रहे। इसका मतलब है एक इंसान अपने आप को गद्दी ना छोड़ने के पीछे पूरे मुल्क को दांव पे लगा देगा। और जब ये आएगा, इसका क्या क्या काम होगा जब इसको एक्सटेंशन मिलेगी? 2 ये काम करेंगे। एक, सुप्रीम कोर्ट को ये दफन कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई उसको बना भी देंगे किसी अगले चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट का। इसके बाद मैं क्या, मैं वजूद ही ख़त्म कर दें तो बेहतर है। ये उसके बाद किसको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आ रहे हैं? जो बाकी एक्सटेंशन देनी है, बाकी जो चोरी शुदा वोट है, जो लोगों के वोट के ऊपर इतना बड़ा डाका पड़ा था 9 फरवरी को, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए आपको काजी फाइज ईसा की ज़रूरत है। क्योंकि ये जो इतना बड़ा आइन शिकनी हुई है, इसके अंदर जब तक तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिलेगा तो सब डरे हुए हैं। आपका सिकंदर सुल्तान डरा हुआ है क्योंकि इनके ऊपर तो आर्टिकल 6 लगता है कि इन्होंने जो चोरी शुदा वोट अगर लोगों को वापस ना करें। अब इनके लिए जो अदलिया है, जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है, अगर हम लोगों ने उनके साथ खड़े ना हुए, उनका साथ ना दिया, हम अपनी अदलिया के साथ ना खड़े हुए, तो क्या होगा? हमें इंसाफ फिर कहाँ से मिलेगा अगर आज हम अपनी अदलिया के साथ ना खड़े हुए? हम आज उनके लिए खड़े होंगे तो वो इस काबिल होंगे कि वो हमें इंसाफ दे सकें। ये अब हमारी अपनी ज़िंदगियों का सवाल है। हमारे जो लोग हैं उनको, पाकिस्तानियों को कहाँ से हम इंसाफ लेंगे अगर ये कोर्ट के अंदर फैसले इसी तरह ही होंगे कि ऊपर काजी फाइज ईसा बैठ के सारों को, जिसको जेल में डालना चाहे, जिसको घरों से उठाना चाहे। अब हमारी अपनी आज़ादी का सवाल है। इमरान खान ने ये कहा है कि आप अब मेरी ना फिक्र करें जेल में, मेरे साथ तो जो करेंगे, आप अपने लिए निकलें। अभी जो अगला जलसा है उन्होंने कहा है कि 28 को पिंडी में करें। अब उसके लिए हमारे जो लॉयर्स हैं पार्टी के, वो जाकर उसके लिए एनओसी मांग रहे हैं। आप सबको पता है कि एनओसी नहीं मिलेगा, नहीं तो ये किसी बकरा मंडी में फेंक देंगे फिर से हमको। हमने बकरा मंडी नहीं जाना। हमने भी एहतजाज किया है। हमने कहा बकरा मंडी में बकरियां नहीं है, ना ही मवेशी हैं। हमने बकरा मंडी में नहीं जाना, हम जाएंगे पिंडी के अंदर जाएंगे। पिंडी में अगर नहीं उन्होंने दिया, हम एहतजाज में उसको तब्दील करेंगे और हम एहतजाज पिंडी में इंशाल्लाह 28 तारीख को। हम जब बात कर रहे हैं, हम तो अपनी फैमिली की बात कर रहे हैं, लेकिन लोगों का हक बनता है, जमहूरियत के लिए खड़े होने का हक बनता है, अदलिया की आज़ादी के लिए उनका खड़े होने का हक है उनका, और अपनी आज़ादी के लिए। इसलिए हम एहतजाज करेंगे अदलिया की आज़ादी के लिए। उनको वो आज़ाद होगी तो हमें भी वो अपने आज़ाद रखेंगे। तो इसके बाद जो लाहौर मीनार पाकिस्तान, इंशाल्लाह 5 अक्टूबर को लाहौर में मीनार पाकिस्तान में उन्होंने एनओसी के लिए अप्लाई कर दिया है। अगर
انہوں نے NOC نہ دیا، ہم مینار پاکستان میں 5 اکتوبر کو احتجاج کریں گے. کیا کہنا؟ ہاں، تو لیکن اب آپ سب کے لیے جو عوام ہے، آپ سب ہمارے ساتھ شامل ہوں، پنڈی کے لوگ شامل ہوں، باہر سے لوگ جہاں سے بھی آئیں. 28 کو NOC نہیں ہوگا، ہم انشاءاللہ پنڈی میں احتجاج کریں گے. ہوا فارم 45 والا 8 فروری کے الیکشنز کے اپنا حق مانگنے کے لیے جو ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی تھی، جو ان کے ووٹ چوری ہوئے تھے اگلے دن، اس کے لیے بھی پٹیشن ڈالی. قاضی فائز عیسیٰ نے آج تک اس کو ہوا ہی نہیں لگنے دی. اس پٹیشن کو پتہ ہی نہیں ہے وہ پٹیشن کس کوڑے کے اندر پڑی ہوئی ہے. قاضی فائز عیسیٰ صرف وہ سنتا ہے جو اس کا، جب آپ جائیں اور ان کو کہیں کہ کوئی نون لیگ کا کینڈیڈیٹ جاتا ہے، سپریم کورٹ پہنچ جاتا ہے اور جا کے کہتا ہے کہ جو PTI کے اس سیٹ کے ووٹ ہیں یہ بھی مجھے دے دو، تو فوراً وہ کھل جاتا ہے، حلقہ کھل جاتا ہے. اور جب سیٹیں پوری نہیں ہو رہی، اس وقت قاضی فائز عیسیٰ کیا کر رہے ہیں 2/3 پورا کرنے کے لیے؟ PTI کا ایک دن حلقہ کھلتا ہے اور اس کی سیٹیں پکڑا کر، اس کے ووٹ پکڑا کے دے دیتے ہیں نون لیگ والوں کو. اتنا مجبور ہے یہ قاضی فائز عیسیٰ کہ دھاندلی اس وقت کھل کے کر رہے ہیں. عمران خان نے یہی کہا ہے کہ یہ چاہتا ہے کہ جب اس کو 2/3 سے یہ کامیاب ہو جائے، جو یہ اب اس نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے کر رہا ہے، اس کے اندر اس کو ایکسٹینشن کیسے ملے گی؟ یہ جو عمر ہے وہ 68 سال کر دیں گے. وہ جب 68 کی عمر ہو جائے گی، اس کا دل کرے تو یہ 90 سال بھی کر دے تاکہ یہ بیٹھا رہے. اس کا مطلب ہے ایک انسان اپنے آپ کو گدی نہ چھوڑنے کے پیچھے پورے ملک کو داؤ پہ لگا دے گا. اور جب یہ آئے گا، اس کا کیا کیا کام ہوگا جب اس کو ایکسٹینشن ملے گی؟ 2 یہ کام کریں گے. ایک، سپریم کورٹ کو یہ دفن کر دیں گے. سپریم کورٹ کے اندر کوئی اس کو بنا بھی دیں گے کسی اگلے چیف جسٹس کو. سپریم کورٹ کا اس کے بعد میں کہ میں وجود ہی ختم کر دیں تو بہتر ہے. یہ اس کے بعد کس کو تحفظ دینے کے لیے آ رہے ہیں؟ جو باقی ایکسٹینشن دینی ہے، باقی جو چوری شدہ ووٹ ہے، جو لوگوں کے ووٹ کے اوپر اتنا بڑا ڈاکہ پڑا تھا 9 فروری کو، اس کے تحفظ کے لیے آپ کو قاضی فائز عیسیٰ کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ جو اتنا بڑا آئین شکنی ہوئی ہے، اس کے اندر جب تک تحفظ نہیں ملے گا تو سب ڈرے ہوئے ہیں. آپ کا سکندر سلطان ڈرا ہوا ہے کیونکہ ان کے اوپر تو آرٹیکل 6 لگتا ہے کہ انہوں نے جو چوری شدہ ووٹ اگر لوگوں کو واپس نہ کریں. اب ان کے لیے جو عدلیہ ہے، جو ہمارا سپریم کورٹ ہے، اگر ہم لوگوں نے ان کے ساتھ کھڑے نہ ہوئے، ان کا ساتھ نہ دیا، ہم اپنی عدلیہ کے ساتھ نہ کھڑے ہوئے، تو کیا ہوگا؟ ہمیں انصاف پھر کہاں سے ملے گا اگر آج ہم اپنی عدلیہ کے ساتھ نہ کھڑے ہوئے؟ ہم آج ان کے لیے کھڑے ہوں گے تو وہ اس قابل ہوں گے کہ وہ ہمیں انصاف دے سکیں. یہ اب ہماری اپنی زندگیوں کا سوال ہے. ہمارے جو لوگ ہیں ان کو، پاکستانیوں کو کہاں سے ہم انصاف لیں گے اگر یہ کورٹ کے اندر فیصلے اسی طرح ہی ہوں گے کہ اوپر قاضی فائز عیسیٰ بیٹھ کے ساروں کو، جس کو جیل میں ڈالنا چاہے، جس کو گھروں سے اٹھانا چاہے. اب ہماری اپنی آزادی کا سوال ہے. عمران خان نے یہ کہا ہے کہ آپ اب میری نہ فکر کریں جیل میں، میرے ساتھ جو کریں گے. آپ اپنے لیے نکلیں. ابھی جو اگلا جلسہ ہے انہوں نے کہا ہے کہ 28 کو پنڈی میں کریں. اب اس کے لیے ہمارے جو لائرز ہیں پارٹی کے، وہ جا کر اس کے لیے NOC مانگ رہے ہیں. آپ سب کو پتہ ہے کہ NOC نہیں ملے گا، نہیں تو یہ کسی بکرا منڈی میں پھینک دیں گے پھر سے ہم کو. ہم نے بکرا منڈی نہیں جانا. ہم نے بھی احتجاج کیا ہے. ہم نے کہا بکرا منڈی میں بکریاں نہیں ہیں، نہ ہی مویشی ہیں. ہم نے بکرا منڈی میں نہیں جانا. ہم جائیں گے پنڈی کے اندر جائیں گے. پنڈی میں اگر نہیں انہوں نے دیا، ہم احتجاج میں اس کو تبدیل کریں گے. اور ہم احتجاج پنڈی میں انشاءاللہ 28 تاریخ کو، ہم جب بات کر رہے ہیں ہم تو اپنی فیملی کی بات کر رہے ہیں، لیکن لوگوں کا حق بنتا ہے، جمہوریت کے لیے کھڑے ہونے کا حق بنتا ہے، عدلیہ کی آزادی کے لیے ان کا کھڑے ہونے کا حق ہے ان کا.
اور اپنی آزادی کے لیے. اس لیے ہم احتجاج کریں گے عدلیہ کی آزادی کے لیے. ان کو وہ آزاد ہوگی تو ہمیں بھی وہ اپنے آزاد رکھیں گے. اس کے بعد جو لاہور مینار پاکستان انشاءاللہ 5 اکتوبر کو لاہور میں مینار پاکستان میں انہوں نے این او سی کے لیے اپلائی کر دیا ہے. اگر انہوں نے این او سی نہ دیا ہم مینار پاکستان میں 5 اکتوبر کو احتجاج کریں گے. کیا کہنا؟ ہاں تو لیکن اب آپ سب کے لیے جو عوام ہے آپ سب ہمارے ساتھ شامل ہوں. پنڈی کے لوگ شامل ہوں, باہر سے لوگ جہاں سے بھی آئیں. 28 کو این او سی نہیں ہوگا ہم انشاءاللہ پنڈی میں احتجاج کریں گے. مہربانی. کیا کہہ رہے ہیں؟